السلام علیکم ورحمۃ اللہ دوستو، ویلکم ٹو بلال موئن چینل۔ اگر آپ نئے میرے چینل پر تو سبسکرائب کر لیں اور کلک کر دیں بیل آئیکن، اور اگر آپ مجھے فیس بک اور انسٹاگرام پہ جہاں بھی دیکھ رہے ہیں مجھے فالو کریں۔ ہم ڈسکس کریں گے عمان کی اپڈیٹس جو کہ کافی زیادہ ہیں آج، کیونکہ لاک ڈاؤن اور پی سی آر ٹیسٹ اور اس کے بعد کچھ مزید چیزیں، کیا کھلا ہوگا کیا بند ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے بہت امپورٹنٹ چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے، دیکھیں دنیا اس وقت بالکل گڈ ورڈ ہوئی ہوئی ہے، مطلب کچھ نہیں سمجھ آ رہا کسی کو بھی کہ کیا چل رہا ہے۔ اور اس کے بیچ اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے اچھا رکھا ہوا ہے، آپ کی جاب چل رہی ہے، آپ کی سیلری چل رہی ہے، آپ اچھا کھا رہے پی رہے ہیں پہن رہے ہیں اور اپنے سکون سے اپنے گھر میں، تو آپ سے خوش نصیب انسان کوئی نہیں ہے اس دنیا میں۔ اور اس کے بعد رب العالمین نے ہمیں حرمت والا مہینہ جو ہے، سب سے زیادہ جس مہینے کی عبادت، جن 10 دنوں کی عبادت پسند ہے رب العالمین کو، وہ ہمیں دے دیا اللہ کے حکم سے۔ آج پہلا دن جو ہے وہ اناؤنس کر دیا گیا ہے، اور عید جو ہے عید الاضحیٰ انشاءاللہ 31 جولائی کو ہوگی۔ دیکھیں ان کی عبادت جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ مطلب ایک حدیث ہے، اس کا میں آپ کو سمری بتا دیتا ہوں۔ صرف فرمایا کہ صرف وہ شخص ان دنوں کی عبادت، یہ جو ذلحجہ کے 9 دن ہیں ان کی عبادت کیا ہے، جو اپنی جان اور مال سب کچھ لے کے نکلے اللہ کی راہ میں اور سب کچھ قربان کر دے۔ سو اللہ نے ہمیں یہ مہینہ عطا کر دیا اللہ کے حکم سے۔ اب آپ ڈٹ کے جم کے عبادت کریں ان 9 دنوں میں، جو بھی فرائض ہیں، جو بھی نوافل ہیں، جس طریقے سے بھی صدقہ خیرات، کیونکہ اس مہینے میں روزہ بھی ہے، صدقہ بھی ہے، نماز بھی ہے اور حج بھی ہے۔ چاروں ایسی عبادات ہیں مین جو اس مہینے میں آپ کر سکتے ہیں۔ سو اس کو زیادہ سے زیادہ کیش کریں، اور اللہ کا جتنا بھی آپ حمد و ثنا اور توبہ استغفار کر سکتے کریں، اور جو لوگ پریشان ہیں ان کے لیے بہت ساری دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائیں۔ اب ہم ڈسکس کرتے ہیں عمان۔ عمان میں آج لاک ڈاؤن کا بتا دیا گیا ہے، اور بہت سارے لوگ پوچھ رہے تھے کہ یار کیا صبح سے لے کے شام تک، دیکھیں ابھی تک کی جو نیوزز آئی ہیں اس کے مطابق 7 سے لے کے دوسرے دن صبح 6 بجے تک بالکل ریسٹرکشن ہے۔ مطلب بہت ہی کوئی ویلڈ ریزن آپ کے پاس ہو، جسٹیفائیڈ ریزن ہو تو آپ نے گھر سے نکلنا ہے، لائک میڈیکل ایمرجنسی ہو گئی خدا نہ خواستہ، یا کوئی اور بہت مطلب اس طرح کا مسئلہ کہ جس میں لازمی گھر سے باہر نکلنا، صرف تب، ادروائز آپ کو الاؤ نہیں ہے باہر جانا۔ دکان اور کاروبار وغیرہ جو ہیں، کوئی نوٹیفیکیشن جو آیا اس میں یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ صبح سے 6 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک بھی سب کچھ بند ہوگا، ایسا کہیں میں نے پڑھا نہیں، اور ایسا ہوگا بھی نہیں۔ اگر ہوتا تو یہ ہوتا کہ ٹھیک ہے کمپلیٹ لاک ڈاؤن، لیکن اگر اس پہ کوئی کلیریفیکیشن آنی ہوگی تو ابھی دن ہے 25 تاریخ میں، وہ کلیریفیکیشن آ جائے گی، اور انشاءاللہ میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں گا کہ ان یہ جو صبح 6 بجے سے لے کے شام کو 7 بجے تک کا ٹائم ہے، اس کے درمیان کیا ٹائمنگس ہوں گی، کیا کاروبار کھلے ہوں گے، کیا بند ہوں گے، کوئی بھی جسٹیفیکیشن ہوگی وہ میں آپ کو انفارم کر دوں گا۔ لیکن ابھی تک کی جو معلومات ہے اس میں صرف رات کو 7 بجے سے صبح 6 بجے تک کمپلیٹ ریسٹرکشن لگائی گئی ہیں۔ عید کی جو نماز ہیں ان پہ پابندیاں، عید کے جو اجتماعات ہیں، عید کے مبارک پارٹیاں اور عید اس طرح کی جو ہیں، کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی یہ سوشل جو میڈیا اپنا سپریم کمیٹی ہے انہوں نے کہا تھا کہ جو گیدرنگس ہوئی ہیں عید کی وجہ سے بہت زیادہ، اس نے بہت زیادہ کیسز کو ہائی لے کے گئی ہیں وہ۔ سو 8 اگست تک یہ سب کچھ رات سے لے کے اور صبح تک بند رہے گا، یہ فور شور ہے۔ اب اس کے بیچ کیا کھانے والی جو کیئر فور لولو وغیرہ ہیں وہ کھلے رہیں گے، کیا ہوگا، وہ فردر کوئی نوٹیفیکیشن انشاءاللہ آئے گا تو میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں گا، کیونکہ سپریم کمیٹی کا فیصلہ ہی حتمی فیصلہ ہوتا ہے۔ آج بھی سلطنت میں 1400 سے زیادہ کیسز ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ہم 70,000 کے قریب ہمارے کیسز جو ہیں وہ سلطنت و عمان کے پہنچ گئے ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ ریکوریز کا جو ریشو ہے وہ بہت اچھا ہے یہاں پہ، سو یہ ایک اچھی بات ہے۔ اس کے بعد پی سی آر ٹیسٹ کا جو منسٹری آف ہیلتھ، اگر پرائیویٹ طریقے سے کوئی کروانا چاہے پی سی آر ٹیسٹ، سو اس کی فیسز جو ہیں وہ ڈیفائن کر دی ہیں منسٹری آف ہیلتھ نے، یہ ایک بہت اچھا اور احسن اقدام ہے، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو اس سے آگے پیچھے ہیر پھیر ہوتے ہیں نا پرائسز کے، کوئی کچھ چارج کر رہا ہے، کوئی کچھ چارج کر رہا ہے، تو غریب آدمی سے وہ بہت پریشان ہوتا ہے۔ سو یہ ایک احسن اقدام ہے منسٹری آف ہیلتھ کا، اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ فیسز بتا دی ہیں۔ پی سی آر ٹیسٹ اگر آپ نے سمپل کروانا ہے وہ تمام انہوں نے پرائس ڈفرینشیٹ کر دی ہیں۔ اب لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ جن کی فلائٹس ہیں وہ جا سکیں گے یا نہیں؟ جی ہاں بالکل، جو فلائٹس ہیں پلان آلریڈی آپ لوگوں نے ٹکٹس وغیرہ لے لیے ہیں اور وہ فلائٹس اگر جانے کے لیے ریڈی ہیں، اگر تو ایویشن کی طرف سے کوئی اس کے اندر چینجز نہیں ہوتی تو وہ فلائٹس اسی وقت اس ٹائم پہ جائیں گے۔ آپ اپنا ٹکٹ دکھا کے، جیسے ابھی بھی اگر کسی کو لاک ڈاؤن والے ایریا سے جانا ہوتا ہے تو اپنا ٹکٹ دکھا کے اس کو انٹری مل جاتی ہے اور وہ ایئرپورٹ جا کے اپنی فلائی کر جاتا ہے۔ سو وہ معاملات چلتے رہیں گے، لیکن اگر ایویشن یا سپریم کمیٹی کی طرف سے کوئی ریسٹرکشنز آتی ہیں تو پھر اس کا ڈفرینٹ جو ہے وہ طریقہ کار ہوگا، وہ بھی پھر میں آپ سے ڈسکس کر لوں گا۔ سو یہ آپ کا فلائٹ سے ریلیٹڈ تھا۔ اب جو اپروولس چل رہی ہیں، اپروولس بھی ڈپینڈ کرتا ہے سبجیکٹ ٹو دی منسٹری آف فورن افیئرس۔ اگر تو وہ اپنے معاملات کو جو کہ دے رہی ہیں، میں نے کل بھی بتایا تھا کہ تقریباً 30 سے زیادہ لوگوں کو ابھی تک پرمیشن مل گئی، صرف پاکستان کی، انڈیا کے تو
60 سے زیادہ لوگ تو پہنچ بھی گئے ہیں واپس، مطلب جو پہلا بیچ آیا تھا اسٹوڈنٹس کا اس کے بعد. سو یہ معاملات سارے ایسے ہی چلتے رہیں گے. اس بیچ ہوگا یہ کہ جو مین گیدرنگس ہونے کا خدشہ ہے بیسکلی عید پہ، اس کو اوائڈ کیا جائے گا. سو امید ہے آپ کو تمام چیزیں پسند اور سمجھ آ گئی ہوں گی. اگر اچھی لگیں تو شیئر کریں تاکہ سب لوگ اویئر ہو جائیں جو ابھی پریشان ہیں اور جن کے دماغ میں چل رہا پتہ نہیں کیا ہوگا. اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا. میں آپ سے لیتا ہوں اجازت، پھر ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.